أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العظيم. الرحمن نهاية مربان، الرحمن نهاية مربان، علم القرآن جس نے قرآن سکھایا، خلق الانسان اور انسان کی تخلیق کی، علمہ البیان اور بیان کرنا سکھایا. والشمس والقمر بحسبان اور سورج اور چاند ایک حساب سے چل رہے ہیں. والنجم والشجر یسجدان اور ستارے اور درخت بھی اس کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہیں. صدق اللہ العظیم.